रहमतुल्लाहि व बरकातहू। इतनी नात, इतने शेर शायरी, इतने नज़म के बाद हम लोग आम फहम ज़बान में बोलने वाले लोगों को मज़ा तो नहीं आएगा आप लोग को, लेकिन 2-4 मिनट के अंदर अपनी बात ज़रूर कहने की कोशिश करेंगे। तमाम यहाँ पर मौजूद उलमा इकराम हज़रात, सैयदुर रहमान साहब हैं, हाफिज़ फारूक साहब हैं, हमारे हबीबी साहब नाम था जो मुजाहिद हसनैन हबीबी साहब, माशाअल्लाह इन्होंने ज़र्रा नवाजी बहुत तारीफ हमारी कर दी। ऐसी कोई बात नहीं थी, अब हो सकता हमको याद भी नहीं था, लेकिन एक एमएलए और एक एमपी का जो भी नुमाइंदा होते हैं पब्लिक का, उनका ये काम ही होता है, करना ही चाहिए। अगर जो नहीं करते हैं वो ताई करते हैं, तो कोई बहुत बड़ी बात हमने नहीं की, लेकिन बहरहाल मौलाना ने बहुत तारीफ़ की, उनका बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर आपके उस चीज़ को याद रखने का। बहरहाल आज सबसे पहले तो मुबारकबाद है इस इदारे को, इस मदरसे को, कि माशाअल्लाह यहाँ 6 हाफिज़ कुरान आज यहाँ से निकल रहे हैं। और हिफ्ज़ करना मुश्किल काम तो है ही है, ख़ास करके ऐसे लोगों को, हम लोग जैसे लोगों को जो अरबी से वाकिफ़ नहीं है, ये हम लोग की ज़बान नहीं है, और बगैर समझे 30 पारा को हिफ्ज़ कर लेना, ये तो मुजज़ा ही है, मिरेकल है अल्लाह ताला की तरफ से। दुनिया में कोई ऐसी किताब नहीं है जिसको इतना वॉल्यूमिनस किताब हो, उसको कोई भी हिफ्ज़ कर दे, और ख़ास करके बगैर उस लैंग्वेज को जाने हुए, उस ज़ुबान को जाने हुए, तो ये खुदा की तरफ से मिरेकल है। और कहीं अगर हो सकता है कि 1-2 लोग कर भी लें तो एक्सेप्शनल, यहाँ तो माशाअल्लाह लाखों लाख लोग हाफिज़ हैं दुनिया भर में, तो ये मुजज़ा छोड़ के उनको, ये सबसे बड़ा कुरान का मुजज़ा होने का और हमारे दीन का सही दीन होने का ये सबसे बड़ा दलील है, और इसको हम लोग क्या सारी दुनिया मानती है। बहरहाल जो आज बच्चे हाफिज़ कुरान हुए, फारिग हुए, उन्होंने बहुत बड़ा काम तो किया ही है, लेकिन उतनी ही बड़ी जिम्मेदारी भी उनके ऊपर आयद हो गई, क्योंकि सिर्फ कुरान को हिफ्ज़ कर लेना ही वहाँ पर कोई वो ख़ात्मा नहीं है, क्लोजर नहीं है। जो जितना जानता है उस पर उतनी जिम्मेदारी भी होती है, उस पर उतनी जवाबदेही भी होती है। तो हमारा ये सलाह होगा आज जिन लोग हाफिज़ बने हैं माशाअल्लाह, कि कुरान को आपने हिफ्ज़ कर लिया है, उसको समझें भी, उसके तर्जुमा को पढ़ें। कुरान को समझना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि एक ये अल्लाह की तरफ से इंसान को जो अल्लाह ने बनाए एक मैनुअल है। हम कोई मशीन ख़रीदते हैं तो उसमें एक मैनुअल किताब होती है कि कैसे उसको असेंबल किया जाए, कैसे उसको चलाया जाए। तो हमारी ज़िंदगी को चलाने का मैनुअल है कुरान शरीफ। उसको अगर हम समझे ही नहीं, खाली हिफ्ज़ कर ले तो सवाब तो होगा ही, लेकिन उसका असल मकसद जो है हम समझते हैं कि वो फौत हो जाएगा अगर हम उसको समझे नहीं। तो बड़ी ज़िम्मेदारी है जो पढ़े हैं, जो हिफ्ज़ किया है उन्होंने, उस पर अमल भी करना है। और अमल कैसे करेंगे जब तक समझेंगे नहीं? तो समझना सबसे ज़रूरी चीज़ है। उसके तर्जुमात जो है अलग अलग लैंग्वेजेस में है, सारे दुनिया के लैंग्वेजेस में है, गुजराती में है, बंगाली में है, हिंदी में है, उर्दू में है, अंग्रेज़ी में है, लैटिन में है, दुनिया भर की जितनी ज़ुबानें हैं सब में लगभग उसके तर्जुमात हैं। और जो लैंग्वेज से हम लोग वाकिफ़ हैं उसमें उसका तर्जुमा पढ़ना चाहिए। अच्छे जो ट्रांसलेटर हैं उनके बहुत से ऐसे कुरान भी जिसमें कि जानबूझ करके ऐसा ट्रांसलेशन किया गया है जिसमें कि लोग वो रुलाने के लिए गलत बात कहीं कहीं बहुत ही सटल वे में उसको घुसाया गया है। तो उसको एहतियात करके जो नॉन ट्रांसलेटर्स हैं उनकी ट्रांसलेशन को ज़रूर पढ़ना चाहिए। हम लोग सबको पढ़ना चाहिए, ख़ास करके जो हाफिज़ हैं उनको तो और भी ज़िम्मेदारी है, क्योंकि जब तक वो जानेंगे नहीं कि वो क्या पढ़ रहे हैं तब तक अमल कैसे होगा, वो दूसरे को क्या बताएंगे। आने वाले दिनों में वो मिंबर पर जाकर तकरीर करेंगे, और तकरीर के साथ कुरान पाक की तकरीर के साथ उसका वजाहत भी करना ज़रूरी है, ताकि आम लोग जो हैं उसको समझे पहचाने। एक तो
اس کے علاوہ جو ہے یہ آپ کے علم کے متعلق ہم سن رہے تھے، ابھی بیٹھے ہوئے تھے، ہم سے پہلے تقریر کر رہے تھے قریب 1-1.5 گھنٹہ پہلے. بہت ہی جامع بات انہوں نے کہی کہ علم کو جتنا بھی اہمیت ہم لوگ دیں وہ کم ہے. علم کو اہمیت دینا ہم لوگ کا فرض ہے. ہم لوگ کی حدیث میں ایک حدیث ہم نے تو انگریزی میں پڑھا ہے کہ the blood of a martyr, the ink of a scholar is holier than the blood of a martyr. یعنی کہ ایک اسکالر کی روشنائی جو قلم سے جو پڑھتا ہے، جو نالج گین کرتا ہے، وہ ایک شہید کے بلڈ سے بھی زیادہ، خون سے بھی زیادہ اس کی اہمیت ہوتی ہے. ایک حدیث ہے چائنا، ایک حدیث قدیم حدیث ہے، شاید اوتھینٹک ہو یا نہ ہو، لیکن ایک حدیث لوگ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ اگر نالج گین کرنا ہو تو چائنا بھی جانا پڑے تو چائنا جا کر کے لوگوں کو علم حاصل کرنی چاہیے. تو اس کی اہمیت تو ہم لوگ سب جانتے ہیں. اقرا، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اقرا، سب سے پہلا لفظ جو قرآن کا ہے وہ اقرا، پڑھو. تو ایک تو اقرا باسم ربک الذی خلق، ایک تو وہ اقرا ہے، ایک تو وہ نالج ہے جو اللہ کی طرف سے آیا ہوا ہے، اور اس کے بعد ہے اقرا باسم ربک الخلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم. اس کے بعد پھر قلم کا ذکر آتا ہے. تو یہ دوسرے طرح کا جو دنیاوی علم ہے اس کے بارے میں بھی قرآن نے کہا ہے. اور جب یہ دونوں دینی اور دنیاوی علم جب تک ایک ساتھ نہیں ہوگی تب تک ہم ترقی نہیں کریں گے. آپ دیکھ لیجئے، ہم لوگ تاریخ کو دیکھ لیجئے، اپنے ہسٹری کو دیکھ لیجئے. جب تک 700-800-900 سال تک جب مسلمان پورے دنیا میں، چائنا، سعودی عربیہ سے لے کے چائنا پر رول کر رہے تھے، اور آپ کے یورپ کے حصہ میں، ہندوستان میں، اسی میں آتا ہے یوریشیا میں، مانے اتنی بڑی حکومت آج تک نہ ہوئی ہے نہ شاید ہوگا. تو یہ کس وجہ سے تھا؟ کیونکہ ہم لوگ دین کی تعلیم تو تھی ہی اس زمانہ میں، بہت اسٹرانگ تعلیم تھی، اس کے ساتھ ساتھ دنیاوی تعلیم بھی تھی. اب ابن سینا کا نام آپ نے سنا ہوگا، جو میڈیکل کتاب انہوں نے لکھی تھی. 500 سال تک یورپ میں اس کو لاٹن میں ٹرانسلیٹ کر کے پڑھایا گیا، اور محض ایک کتاب تھی جس کو پورے یورپ میں میڈیسن میں 500 سال تک اس کو چلایا. اس کے بعد پھر انہوں نے ریسرچ کیا، اپنا محنت کی، ہم لوگ سے آگے بڑھے. تو یہ جغرافی ہو، فلسفی ہو، ہسٹری ہو، سائیکالوجی ہو، میتھمیٹکس ہو، الجبرا ہو، اس زمانہ میں ہم لوگ اول تھے، اور اسی لیے ہم لوگوں نے دنیا پر حکومت کیا. تو یہ تمام سب چیزیں ہم لوگ کے سامنے ہیں. اللہ کا شکر ہے کہ آج سے 30-40-50 سال پہلے جو ہمارے قوم کا حال تھا، اس سے بہت لوگ دین سے بھی بیزار تھے، پڑھتے لکھتے بہت ہی کم لوگ تھے. لیکن اللہ کا شکر ہے پچھلے 20 سال 30 سال میں ہم لوگ بھی دیکھ رہے ہیں کہ عام لوگ جو ہیں وہ پڑھائی کے شعبے میں بہت دھیان دے رہے ہیں، اپنے بچوں کو پڑھائی کے شعبے میں بہت دھیان دے رہے ہیں، اور یہ بہت اچھی چیز ہے. لوگ بیدار ہوئے ہیں پڑھائی سے، دنیاوی علم سے، دینی علم سے. ہم کو یاد ہے کہ 1950-60 میں علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے جو اسٹوڈنٹس تھے زیادہ تر کمیونسٹ مائنڈ کے تھے، اور دین سے کوئی واسطہ نہیں تھے، پڑھائی لکھائی میں اچھے تھے، اور ماشاءاللہ دنیاوی اعتبار سے بہت اچھا کیا بھی انہوں نے. لیکن اس کے بعد ادھر 25-30-40 سال میں دین کے متعلق سے بھی بیداری آئی ہے. لوگ دین اور دنیا دونوں کو پہچان رہے ہیں، سمجھ رہے ہیں. یہ خوشی کی بات ہے. اور آج کل ہم لوگ دیکھ رہے ہیں کہ کمپٹیٹیو ایگزامز میں بھی ماشاءاللہ ہمارے بچے اچھا کر رہے ہیں، چاہے وہ IAS کا ہو، چاہے وہ اسٹیٹ لیول کا ایگزام ہو، بہار کا ہو، UP کا ہو، جہاں کا بھی. الحمدللہ. تو یہ چیز بیداری کو ہم لوگ کو اور اپنے قوم میں لانے کی ضرورت ہے، اس میں اور زور دینا ہو. علم جتنا بھی حاصل کریں، ایک ہی چیز ہے جو کہ کوئی چھین نہیں سکتا ہے. آج سرکار اگر چاہے تو کسی کے پاس جائیداد ہے، پراپرٹی ہو، ایک قانون بنا دے گا اور کر ہی رہے ہیں. آپ لوگ UP میں دیکھ لیجئے کیا حال ہے. ایک قانون بنا کر کے آپ کا سب کچھ سرمایہ چھین سکتے ہیں. لیکن آپ کے پاس علم ہے تو آپ یہاں نہیں، دنیا کے کہیں پر بھی جا کے اپنا گھر بھی چلا سکتے ہیں، اپنے قوم کو، اپنے فیملی کو سسٹین کر سکتے ہیں، پروٹیکٹ کر سکتے ہیں. تو یہ سب سے بڑی دولت یہی ہے. اور آج جو یہاں سے لوگ نکلے ہیں حافظ قرآن ہو کر کے، ان کو سب کو بہت بہت مبارکباد ایک بار دوبارہ سے. ان کی ذمہ داری بڑی ہے، اور اس ذمہ داری کو سمجھیں.
علم ہونا، فہم ہونا اور عمل ہونا، یہ تین چیز جب ہوگا تبھی ہم ترقی کریں گے۔ انہی چند باتوں کے ساتھ ہم کو بھی جانا تھا، دیر بھی ہو گئی، لیکن اتنا اچھا ماحول تھا، اتنا اچھا مجلس تھا کہ ایسے دانشور لوگ آپ لوگ سب بیٹھے ہوئے ہیں اور علماء اکرام تو ہے ہی، ان کی بات سن کر کے، اور لڑکیوں نے جو پرفارم کیا ماشاءاللہ، فاروق صاحب کا بہت بہت ان کو مبارکباد، جس طرح کی تعلیم انہوں نے دی کہ دنیا قرآن اور حدیث سے متعلق جو تعلیم دی، بہت بہت قابل تعریف ہے، قابل احترام ہے۔ بہت بہت شکریہ آپ کو۔